बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबीय्यीन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदल व इंसाफ के वो खूबसूरत बुनियादी असूल वज़ा कर दिए जो ता क़यामत एक मुनसफ़ माशरे की खासियत रहेंगे। नज़्म व नस्क में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका जो आपने अपनी उम्मत के लिए बिलखसूस और पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए बिलअमूम सादर फरमाए। आज इस सिलसिले में पहली वीडियो आपके सामने पेश कर रहा हूँ और इसमें वो बुनियादी उसूल जिनकी बुनियाद पर अदल पर मबनी फैसले हो सकेंगे बयान करने चला हूँ। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु से रवायत है, फरमाते हैं कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे लोगों के माबैन फैसला करने के लिए काजी बना दिया गया, इसे छुरी के बगैर सिबा कर दिया गया। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि मैंने हजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि आदल काजी पर रोज़े हशर एक ऐसा लम्हा आएगा कि वो तमन्ना करेगा कि इसने दो अफराद के माबैन एक खजूर के बारे में भी फैसला न किया होगा। हजरत बरीदा रवायत करते हैं कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कज़ा की तीन अक़साम हैं, इनमें एक जन्नत में और दो आग में है। जो जन्नत में है इससे मुराद वो शख्स जिसने हक को जाना और इसके मुताबिक फैसला किया। वो जन्नत में है एक वो शख्स जिसने हक को जान लिया मगर इसके मुताबिक फैसला न किया, फैसले में जुल्म किया, वो आग में जाएगा। एक शख्स जिसने हक को ना जाना और लोगों के माबैन फैसला कर दिया, वो आग में जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई शख्स दो के माबैन फैसला न करे जबकि वे गुस्से के आलम में हो। हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाहु अन्हु से रवायत है, फरमाते हैं कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काजी उस वक्त फैसला करे जब वो सीर और सैराब हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु को यमन में जब काजी मुकर्रर किया तो आपने फरमाया, तुम पहले के हक में फैसला न करो जब तक दूसरे की बात न सुन लो। हजरत इब्ने उमर रवायत करते हैं कि दो अफराद ने अपना झगड़ा बारगाह रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हारी मिस्ले बशर हूँ, मैं तुम्हारे माबैन इसके मुताबिक फैसला करता हूँ जो तुमसे सुनता हूँ। शायद एक शख्स अपने भाई से दलाइल देने में ज्यादा तेज हो, मैं जिसके लिए इसके भाई का हक में फैसला कर दूं तो गोया इसको आग का टुकड़ा काट कर दे रहा हूं। हजरत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कसम और एक गवाह पर फैसला दे दिया।
حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرہ مقدسہ کے دروازے پر دو افراد کی اونچی آواز سنی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہاری مثل بشر ہوں، تم میرے پاس جھگڑے کا فیصلہ کروانے آئے ہو، شاید تم میں سے ایک دلائل دینے میں دوسرے سے تیز ہو، اور میں جو کچھ سنوں اس کے مطابق اس کا فیصلہ کر دوں۔ میں جس کے لیے اس کے بھائی کے حق میں سے فیصلہ کر دوں تو اس میں سے کچھ نہ لے، میں اسے آگ کا ایک ٹکڑا کاٹ کر دے رہا ہوں۔ وہ دونوں اصحاب رونے لگے، ان میں سے ہر ایک نے اپنا ہاتھ ایک دوسرے کو پیش کر دیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے میں فرمایا، گواہ مدعی کے ذمے ہے اور قسم مدعا علیہ کے ذمے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص نبیشہ کو تہمت کی وجہ سے محبوس کر دیا تھا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک مخنث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا۔ اس نے اپنے ہاتھ اور پاؤں کو مہندی لگا رکھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اسے کیا ہوا؟ صحابہ کرام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ عورتوں کے ساتھ مشابہت پیدا کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نکی کی طرف نکال دیا۔ صحابہ کرام نے عرض کی، یا رسول اللہ، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے قتل نہیں کر دیتے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے نماز پڑھنے والوں کے قتل سے روکا گیا ہے۔ نکی ایک جگہ ہے جو مدینہ طیبہ کی ایک سمت ہے۔ حضرت کعب اس روایت کے خودی راوی ہیں۔ انہی سے پیش آتے ہیں، جب غزوہ تبوک میں ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے رہ گئے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو منع کر دیا کہ وہ ہمارے ساتھ کلام کریں۔ اسی عالم میں 50 راتیں گزر گئی۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہماری توبہ قبول کر لی ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور میرے مابین شطرنجی ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں آپ کے اور تمہارے مابین عمر فاروق کو ثالث بناتا ہوں۔ میں نے عرض کی، نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اپنے اور تمہارے مابین تمہارے والد گرامی کو ثالث بناتا ہوں۔ میں نے عرض کی، ٹھیک ہے۔ حضرت کعب بن مالک سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کو ان کے مال کے تصرف سے روک دیا کیونکہ ان کے اوپر قرض تھا۔ حضرت ابو بکر بن عبد الرحمن سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے سامان بیچا، اسے خریدنے والا مفلس ہو گیا۔ خریدنے والے نے اس کو کچھ قیمت ادا نہ کی جس سے اس نے اسے خریدا تھا۔ وہ اپنا سامان اگر اس کے پاس پائے تو اس پر زیادہ مستحق ہے، اگر خریدار مر گیا تو یہ سامان دیگر قرض خواہوں کی مثل ہے۔
وما توفیقی الا باللہ۔